अस्सलाम वालेकुम जी, मैं शाहिद हुसैन हूँ। जिस चीज़ का इंतज़ार था बिलाखिर वो जारी हो गया है। कराची की ट्रायल कोर्ट ने एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की ने ज़हीर बनाम सरकार केस में तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। चालान के ऊपर नूर बीबी समेत 6 मुल्ज़मान के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। और कौन कौन से 6 मुल्ज़मान हैं नूर बीबी के अलावा, उनके नाम भी आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा MLO से मुताल्लिक भी अदालत ने जो है वो तफ्तीशी अफसर को हुक्मनामा जारी कर दिया है, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले आपके सामने जो तहरीरी हुक्मनामा जारी किया गया है उसकी तफसीलात अगर रखूं तो उसमें पुलिस ने 6 मुल्ज़मान को जो है वो मफरूर करार दिया था। 2 मुल्ज़मान को जेल में, ज़हीर और शबीर उस वक्त ज़मानत पर थे जब चालान पेश किया गया था। उसके बाद फिर 6 मुल्ज़मान को मफरूर करार दिया था, अदम गिरफ्तार करार दिया था पुलिस की जानिब से। अब पुलिस ने चूँकि माजूरी ज़ाहिर की थी कि वो गिरफ्तार नहीं हो सके 6 मुल्ज़मान, लेकिन बाकायदा तौर पर चालान मंजूर करते ही एडिशनल एंड सेशन जज शर्की जो है वो इलियास मेमन साहब ने जो है वो नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं और कहा है कि मुल्ज़मान को गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। अब जैसे ही यकीनी तौर पर पुलिस के पास ये जो सर्टिफाइड कॉपी है मौसूल होगी, सर्टिफाइड कॉपी जो है पुलिस को, जो केस के तफ्तीशी अफसर हैं उन तक पहुँचेगी, उसके बाद फिर पुलिस पाबंद है कि इन मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए लाहौर में और जहाँ जहाँ ये मौजूद होंगे या जिनके इम्कानात ज़ाहिर किए जाएंगे कि किस जगह पर मौजूद है नूर बीबी समेत दीगर मुल्ज़मान, उनको गिरफ्तार करने की पाबंद है और आइंदा समाअत पर यानी कि 2 सितंबर को पेश करने का जो पाबंद किया गया है। अब मैं इसमें अगर ये बताऊँ आपको कि अदालत ने चूँकि चालान जो मंजूर किया है उसमें ज़्यादती की दफ़ात शामिल नहीं है। चालान में सिंध चाइल्ड रिस्ट्रेंट मैरिज एक्ट, अगवा, इंसानी स्मगलिंग और दीगर संगीन जो दफ़ात हैं वो शामिल की गई हैं। और गुज़श्ता रोज़ जो मुल्ज़म हैं ज़हीर और शबीर, इनकी अबूरी ज़मानत मनसूख की थी और उनको जेल भेजने का हुक्म दिया था। और उसके बाद फिर दीगर जो मुल्ज़मान हैं उनकी फ़हरिस्त भी सामने आ चुकी है, जिनको अदालत ने कहा है कि पुलिस ने इनको गिरफ़्तार नहीं किया। मुकदमे में इनका रोल सामने आ चुका है। मुकदमे में इनकी कहीं ना कहीं जो है वो इनकी जो है वो रोल और इनकी जो मौजूदगी है या इनका किरदार जो वो सामने आया, जिसमें अगवा को छुपाने, अगवा करने और उसके अलावा दीगर जो सहूलतकारी के जो मामला थे वो उसमें ये मुलविस रहे। और इसमें 6 मुल्ज़मान पहले नंबर पर जो पेरेंट्स हैं मुल्ज़म के, उसमें ज़हीर के नूर बीबी, नूर मुनीर वाइफ ऑफ मुनीर अहमद, इसके अलावा मुनीर हुसैन गुलामानी, ये जो है सन ऑफ फ़कीर ख़ान, यानी कि इनके दोनों माँ बाप हैं। और तीसरा मुल्ज़म है मोहम्मद वसीम सन ऑफ मोहम्मद रफ़ीक और खुर्रम महमूद सन ऑफ मोहम्मद अफजल खरल। और इसके अलावा जो 5वें नंबर पर मुल्ज़म है मोहम्मद आरिफ सन ऑफ शमसुद्दीन और 6ठे नंबर पर मुल्ज़म का नाम है मोहम्मद उमर। अदालत ने इनको जो है वो गिरफ़्तार करने का हुक्म दिया है और अदालत ने कहा है कि इनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं और इनको फौरी तौर पर जो है वो इनके ऊपर भी संगीन नोयत के उसी किस्म के चार्जेस हैं जो ज़हीर और शबीर के हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के इनके रोल हैं, लेकिन उसी इनका अगवा और अगवा को छुपाने और दीगर संगीन दफ़ात, जिसमें अदालत ने एक बार फिर अपने ऑर्डर में भी प्रोड्यूस किया है वो सेक्शन, वो दफ़ात, जिसमें अदालत ने कहा है कि जो अंडर सेक्शन 363, 364A और उसके अलावा 368 उसका जो 34 है PPC और उसके बाद सेक्शन 3 का सब सेक्शन जो है 4(2) और इसके अलावा 4B और इसके अलावा PTIF एक्ट और 2018, इसके अलावा सेक्शन 3 और 4 ऑफ सिंध चाइल्ड रिस्ट्रेंट मैरिज एक्ट जो है वो उसकी 2013, इसकी जो है वो दफ़ात भी शामिल है। और अदालत में ये पुलिस की तरफ से बताया गया था कि इसमें नूर बीबी और इसके अलावा मुनीर हुसैन और मोहम्मद वसीम, मोहम्मद राय खुर्रम एडवोकेट, मोहम्मद जो है वो मोहम्मद आसिफ और इसके अलावा जो दीगर मुल्ज़म हैं यानी कि मोहम्मद उमर समेत ये दीगर मफरूर है, इनको कलम नंबर 2 में रखा गया था पुलिस की जानिब से और इनको अदम गिरफ्तार जो है वो ज़ाहिर किया गया था। पुलिस की जानिब से 2 मुल्ज़म जिसमें असगर अली और सन ऑफ जो है मोहम्मद फैज़ अली और हाफिज़ गुलाम मुस्तफ़ा सन ऑफ हलीम और इसके अलावा इनको जो है वो कहा था कि ये 2 मुल्ज़म जेल में हैं और ज़हीर और सन ऑफ मुनीर अहमद, इसके अलावा शबीर अहमद वल्द मुनीर अहमद जो है इनको कहा गया था कि ये जो है वो ज़मानत पर हैं और उसके बाद फिर इनकी जो है वो ज़मानत कल ही अदालत ने इनकी मुस्तरद की है और इनको जेल भेजने का हुक्म दिया था। अब जो मफरूर मुल्ज़मान हैं, जिसमें पहले भी आपसे बता चुके हैं कि ज़हीर के जो वालिद हैं उनको जो है वो
ظہیر کی جو والدہ ہیں، عدالت نے ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کی ہے۔ اس کے علاوہ منیر حسین ہیں، منیر حسین غلامانی اور ثناء فقیر خان اور محمد وسیم رائے خرم ایڈوکیٹ، جو خرم محمود ایڈوکیٹ ہے ان کا نام، اور اس کے علاوہ دیگر جو ملزمان ہیں جن کے نام میں پہلے بتا چکا ہوں، ان کی عدالت نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کی ہے اور کہا ہے کہ ان کو جو ہے وہ گرفتار کیا جائے۔ عدالت نے چونکہ اپنے حکم نامے میں یہ بھی لکھا ہے، آج جو تحریری حکم نامہ سامنے آیا اس میں سرٹیفائڈ کاپی سامنے آئی ہے، جس میں عدالت نے کہا تھا کہ 29 اگست کو ہم نے اس کو اوپن کورٹ میں جو ہے اس کا اناؤنس کیا تھا آرڈر۔ اس کے علاوہ اگر بچی کے ایم ایل او کی بات کریں تو عدالت نے بچی کا ایم ایل او کروانے سے متعلق تفتیشی افسر کو پابند کیا ہے اور کہا ہے کہ متاثرہ جو بچی ہے اس کا تفتیشی افسر پابند ہے کہ بچی کا فوری طور پر ایم ایل او کروائیں اور تفتیشی افسر ایم ایل او کے لیے متاثرہ بچی کو پولیس سرجن کے روبرو پیش کریں، اور بچی کو جب سیکیورٹی ایم ایل او کے سامنے پیش کیا جائے گا، یعنی کہ پولیس سرجن کے ایم ایل او کے لیے پیش کیا جائے گا پولیس سرجن کے سامنے، تو بچی کا جو ہے بچی کو فل پروف سیکیورٹی دی جائے گی، مکمل سیکیورٹی دی جائے گی، اور جیسے ہی رپورٹ موصول ہو ایم ایل او سے متعلق فوری طور پر رپورٹ جو ہے عدالت میں سبمٹ کی جائے۔ ایک تحریری حکم نامے اب سامنے آ چکے ہیں، ملزم 2 جیل جا چکے ہیں، 2 پہلے سے جیل میں تھے، 6 ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کی ہیں اور عدالت نے ایم ایل او کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ اب آپ کے سامنے ہر چیز، وہ سیکشنز، وہ دفعات، وہ معاملات واضح ہو چکے ہیں جس میں ملزمان نے ایک منظم طریقے سے واردات کی تھی اور منظم طریقے سے انہوں نے بچی کو اغوا کیا، کم عمر بچی کو، جس کی عمر جو ہے ایم ایل او کے جو میڈیکل بورڈ تھا، اسپیشل میڈیکل بورڈ، انہوں نے بتایا تھا اپنی رپورٹ میں کہ بچی کی عمر نیئرسٹ ٹو 15 ایئرز ہے، اور اس کے بعد جو وکیل صاحب ہیں جبران ناصر صاحب اور مہدی علی کاظمی صاحب، جو ان کے سامنے دستاویزات ہیں نادرہ کی، وہ آج بھی کہتے ہیں کہ ان کی عمر، بچی کی عمر جو 14 سال سے کچھ مہینے اوپر ہے۔ 4 مہینے سے مسلسل اس کیس کو ہم دیکھ رہے تھے، 4 سال سے پوری ہر جگہ یہ کیس رپورٹ ہو رہا ہے، اور اب واضح ہو چکا ہے کہ ملزمان نے کس طرح ایک منظم طریقے سے واردات کی اور ملزمان کے خلاف کس طرح ایسا کر کے ان کے خلاف گھیرا تنگ ہوتا گیا، اور اس کے بعد پھر اب ملزمان 4 جیل میں ہیں، 6 ملزمان یعنی کہ ٹوٹل جو ہے وہ 10 ملزمان کا کردار پولیس نے واضح کیا تھا کہ نہ صرف اغوا کرنے بلکہ نکاح، جعلسازی سے نکاح، اور اس کے علاوہ جو اس میں اغوا کو چھپانے، انسانی اسمگلنگ اور دیگر جو دفعات ہیں ان میں ان کا 10 ملزمان کا ٹوٹل جو ہے رول سامنے آتا ہے، جس میں خاص طور پر مسز منیر جو نور بی بی ہیں، جو ظہیر اور شبیر کی والدہ ہیں، ان کا کردار واضح کیا تھا۔ تو اس میں وکیل صاحب بھی ہیں، وکیل لاہور کے، اور اس کے علاوہ وسیم ایڈوکیٹ بھی ہیں جن کا تعلق بتایا جاتا ہے کہ بالا کوٹ یا جو ہے وہ شاید کے پی سے ہے، ان کا بھی اس میں کردار سامنے آتا ہے۔ ان کا جو ان کے ایک اسسٹنٹ کا گھر اور دیگر جہاں کے پی پولیس کے پی کے علاقے میں جب چھاپا مارا تھا تو اس وقت گاڑی بھی تحویل میں لی گئی تھی۔ اس کے علاوہ اس کے حوالے سے ایک الگ تفصیلات ہیں، کوشش کریں گے کہ آنے والی ویڈیو میں، میرے پاس وہ ویڈیو موجود ہے جب پولیس نے وہاں چھاپا مارا تھا اور کچھ ہی لمحے پہلے بچی کو وہاں سے فرار کر کے دوسری جگہ منتقل کر دیا گیا تھا۔ تو انتہائی اہم اپڈیٹس ہیں اور ایسی اپڈیٹس ہیں جو کہ اب سب کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کیس کس حد تک مضبوط ہے اور ملزمان نے کس طرح واردات کی، اور اس کے بعد پھر اب ان کے خلاف جب گھیرا تنگ ہوا ہے تو اب وہ جیل پہنچ چکے، اور اب ان کی والدہ بھی آنے والے دنوں میں آپ کو جیل جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اگر کسی طریقے سے وہ ضمانت بھی کروا لیتی ہیں پیش ہونے سے پہلے یا پولیس کی گرفتاری سے پہلے، تو یقینی طور پر جس طرح ان 2 بھائیوں نے پہلے لاہور ہائی کورٹ میں آپ کو یاد ہوگا ضمانت لی تھی اور 7 روز میں جو ہے وہ ٹرائل کورٹ میں یہاں پیش ہونے کے لیے، سرنڈر ہونے کے لیے کہا تھا، پھر بھاولپور بینچ گئے، وہاں سے بھی جھوٹ بولا ان کو، بلکہ وہاں سے ضمانت نہیں ملی، پھر لاہور ہائی کورٹ کا جو ملتان بینچ ہے وہاں سے ضمانت لینے کے بعد 21 جولائی کو ہائی کورٹ سے، ٹرائل کورٹ سے یا سندھ میں جو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہے ان کی عدالت سے انہوں نے ضمانت لی تھی، اور تقریباً 1 مہینے سے زائد جو ہے انہوں نے ضمانت کو انجوائے کیا، کبھی عدالتی امور معطل ہونے کے اوپر، کبھی بارشوں اور کبھی کسی نہ کسی وجوہات کے اوپر ضمانت ان کی ضمانت میں توسیع ہوتی رہی، اور اس کے بعد جو جیسے ہی عدالت میں دلائل ہوئے، اور چونکہ جبران ناصر ہر وقت دلائل کے لیے تیار رہتے تھے، تمام کیس ان کی نظروں کے سامنے تیار کیا گیا ہے جب سپریم کورٹ گئے ہائی کورٹ کے بعد، اور اس کے بعد لے کے اب تک تو وہ ساری چیزیں ان کے سامنے ہیں، تو وہ تو تیار تھے۔ بہرحال جب بھی ان کے سامنے جو وہ کیس کی ہیئرنگ ہوتی رہی ہے تو ملزمان کو چونکہ بارشوں اور دیگر جو چیزیں وجوہات تھی ان کی وجہ سے ضمانت میں توسیع ہوتی رہی، لیکن جیسے ہی آرگومنٹ ہوئے اور عدالت کو مطمئن کیا گیا کہ ملزمان نے نہ صرف واردات کی ہے بلکہ اغوا کو چھپایا ہے، اور اس کے بعد پھر دیگر انہوں نے سنگین جرم میں یہ ملوث ہیں، تو اس کے بعد پھر عدالت نے ان کی ضمانت مسترد کی ہے۔ باقی انتہائی جو بھی معلومات ہوں گی اس تحریری حکم نامے سے متعلق، چونکہ شارٹ آرڈر ہم نے پڑھا ہے، جتنی جلدی ہو سکتا تھا آپ کے سامنے تفصیلات رکھی، مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔